वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। खवातीन हज़रात, ब्रेक पे जाने से पहले अब्दुल कादिर साहब एक अपना प्लान बता रहे थे कि इतने बड़े फैसले को पब्लिकली अनाउंस करने से पहले हमारे इजाज भट्ट साहब क्या कर सकते थे। सर आपकी बात उसको कट गई, फरमाइए, मुकम्मल करिए। जी, मेरे जहन में ये था कि देखिए दो ही तरीके होते हैं। एक जो दुनिया का बहुत एक एहसन तरीका है, एक हम कहते हैं यार ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, एक परवरदिगार की सुन्नत है बड़ी खूबसूरत, माफ़ कर देना किसी को। तो मैं कह रहा था कि अगर ये फैसले को चेंज करना है फ्यूचर में, तो इससे मैं बेहतर समझता हूँ कि इजाज भट्ट साहब अपने थिंक टैंक को बुलाते, 2 दिन डिसीजन को रोक के रखते और फिर ये सोचते कि यार ये मेरे बच्चों जैसे हैं, तो इनको मेरा ख्याल है कि फाइनल एक वार्निंग भी दे दी जाए और इनको माफ़ भी कर दिया जाए और 1-2 दिनों के अंदर कोड ऑफ कंडक्ट एक नया एक बनाते, उसमें कुछ चंद शिकें लिखते हैं कि अगर कोई बंदा भी, कोई प्लेयर भी गैम्बलिंग में पकड़ा गया तो उसको ताहयात पाबंदी लगा दी जाएगी, और अगर कोई आदमी जो है वो ग्रुप बाजी में पकड़ा गया तो उस पर ये लग जाएगा, डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करेगा ये हो जाएगा। यानी एक कोड ऑफ कंडक्ट एक उनके साथ साइन कर लेते बिल्कुल, और उनको कहते कि लो बेटा, मैंने आपको, ये हमारा फैसला था जो बहुत सख्त था, लेकिन ये मैंने आप लोगों को माफ़ कर दिया है और मैंने आप लोगों को ये लास्ट वार्निंग दे दी है। इसके बाद जब भी कभी होगा तो फिर आप कोर्ट में भी नहीं जा सकोगे, किसी जगह नहीं जा सकोगे, और वो फिर हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। ज़हीर अब्बास साहब, आपने कादिर साहब का प्लान सुना जो कि एक सॉफ्ट रेप्रिमांड और एक सॉफ्ट वार्निंग का था, जो एक प्री एम्प्टिव वार्निंग का था। आपके ख्याल में ये एक फीजिबल वर्केबल प्लान था या ये फिर से हमारी एक कमजोरी जाहिर करता? ये हमारी कमजोरी जाहिर करता है। बात यह है कि कई दफा ऐसा हो चुका है अच्छा कि बोर्ड ने माफ कर दिया है प्लेयर्स को, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रीप होती चली जा रही हैं। और अब तो ये आ गया था कि इतने ग्रुप्स बन चुके थे टीम के अंदर कि मतलब ये कि कोई एक, अगर एक कोई प्लेयर खेल रहा है, एक कप्तान खेल रहा है, तो दूसरा जो है उसके साथ खेलने को तैयार नहीं हो रहा। और जो हमारी आवाम है यहां पर, वो बेचारी परेशान है कि भाई हमारी टीम को क्या हो गया, जबकि ऐसी विकेट बनी थी जिसपे कि आप फ्रंट फुट पे खेल सकते थे, पाकिस्तानी टाइप की विकेट्स थी, लेकिन उस पे भी हम आउट होते रहे। इन दी एंड रिजल्ट्स यही निकल रहे हैं। हमें ये पता चला कि जी वहां ये लड़ाइयां झगड़े चल रहे थे, कोई ये कह रहा है कि मेरी कमर में दर्द था। अभी भी अगर हम इस चीज को, अगर डिसिप्लिन अब हम सिर्फ 16 लड़कों में नहीं ला पाए तो कैसे लाएंगे? सर मैं आपको ये अर्ज करना चाह रहा था कि पीसीबी के कयाम का मकसद इतने ज्यादा ओहदेदारों की एक फौज, हमारे पास 16 खिलाड़ी हैं, मगर पीसीबी के अगर तमाम ओहदेदारों और स्टाफ की हम बात करें तो तकरीबन वो हमारे 16 खिलाड़ियों से 8 गुना ज्यादा हैं। 8 गुना ज्यादा लोग 16 खिलाड़ियों को मैनेज करना, उनकी इन फाइटिंग को सही करना, उनके डिसिप्लिन को मैनेज और अकाउंटेबल करना और कंट्रोल करना, इसका काम कर रहे थे। आपके ख्याल में अगर पीसीबी के ओहदेदार जो कि बड़ी बड़ी तनख्वाहों के ऊपर हैं, सिलेक्टेड भी हैं, इलेक्टेड भी हैं, उनका अपना किरदार और अपना फंक्शन अगर सही होता तो क्या इस हद पे हम लोग पहुंचते? और इस वक्त जितना नजला गिरा है वो आपने अपने खिलाड़ियों को मुद्दे इल्जाम ठहरा के गिरा दिया है। जो उनके कंट्रोलर्स थे, जिन्होंने उनको अपनी जगह पे सही रखना था, उनमें से हम किसी को हेड रोल होते नहीं देख रहे। डू यू थिंक द पीसीबी एज द बॉडी and its administration is above all accountability when it comes to the discipline and infighting and match fixing of the team? देखिए जी, बात यह है कि इसमें बहुत ज्यादा बोर्ड के अंदर भी प्रॉब्लम्स चली आ रही हैं। कुछ लोग जो बोर्ड के अंदर इस वक्त ओहदे लिए हुए हैं, वो भी कोई कुछ नहीं 10-15 साल से चले आ रहे हैं। उनकी रोजी लगी है, वो कुछ बोलने को तैयार नहीं है। इनकेपेबल लोग हैं, इनकॉम्पिटेंट लोग हैं, लेकिन लगे हुए हैं। और अगर वसीम बारी साहब अभी वहां गए हैं और उनके सामने अगर इस किस्म की हरकतें हो रही हैं, जो कि बोर्ड जो है टोटल कंट्रोल में नहीं है, उससे चेयरमैन, उससे पहले वो सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन बने रहे हैं, इतने अरसे से हर कोई काम करता रहा है। मुझे ये बताएं कहां से डिसिप्लिन आया? सर फराज नवाज साहब, सर मुझे आपसे सिर्फ आपका कमेंट बड़ा वैलिड होगा। पीसीबी के ओहदेदारान का इस तमाम क्राइसिस में अपना किरदार, और इस वक्त जबकि अकाउंटेबिलिटी का वक्त है, तारीख साज फैसला आ गया है खिलाड़ियों के ऊपर, एक तारीख और रकम करनी चाहिए जो कि क्रिकेट बोर्ड के सारे ओहदेदारों को भी अकाउंटेबल ठहरा के। आपका क्या ख्याल है सर? देखें डॉक्टर साहब, 2-3 दिनों से यही बातें चल रही हैं, फैसला और बोर्ड ने जो एक्शन किया है,
اب دیکھیں کسی کو نہیں پتا کہ فیصلے کی ڈیٹیل ہے کیا. جی وہ تو ہم دیکھ چکے ہیں. قادر صاحب لاہور سے بات ماشاءاللہ کر رہے تھے, بڑے عزیز دوست ہیں اور ون آف دی نیئرسٹ ان کرکٹ ٹو می. ان کو بھی یہ خیال کرنا چاہیے کہ وہ جو دینی مسئلے پیش کرتی ہیں وہ کرکٹ میں نہ لے کے آئیں. یہ پہلی دفعہ فائن نہیں ہوئے. یہ جو شعیب ملک ہے اس کو میچ کے اوپر بین بھی کیا گیا ہے 2 ٹیسٹ میچز پہ, اور لاکھوں روپیہ فائن بھی ہوئے ہیں. یہ کوئی ان کی نئی چیزیں نہیں ہے, تو ان کو کہاں سے لا کے سمجھایا جائے. اور دوسرا دیکھیں سینٹرل کانٹریکٹ میں ہر قسم کی چیز لکھی ہوئی ہے کہ آپ یہ کریں گے یا پروہیبٹڈ کوئی دوائی لیں گے تو آپ کے اوپر بین لگے گا, اگر آپ جوا کریں گے تو آپ کے اوپر بین لگے گا. یہ ساری چیزیں موجود ہیں, نیا کوئی کوڈ آف کنڈکٹ کی ضرورت نہیں ہے. آئی سی سی نے یہ سارے دیے ہوئے ہیں. اس کے بعد اب آپ دیکھیں جو ظہیر عباس صاحب بات کرتے ہیں میں ان سے مانتا ہوں کہ انہوں نے زبردست باتیں کی ہیں, اور جو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ بورڈ کے معاملے کر کیا رہے ہیں. اب میں آپ کو بتا دوں کہ سیاسی طور پر اب سپورٹس پاکستان میں نہیں چل سکتی. یہ جو پہلے صدر تھے ملک سے بھاگے ہوئے ہیں جنرل صاحب, انہوں نے پی او اے کا پریزیڈنٹ لگا دیا جنرل, یہ میرے پاس نام ہے ایک سیکنڈ, ریٹائرڈ جنرل عارف حسن صاحب کو. اب انہوں نے دیکھیں پچھلے 8 سال میں کیا گند نہیں ڈالا, سوائے کرپشن کے کی رنگ کے پیسے آئے وہ کہاں گئے, وہ کون سی سپورٹس پہ خرچ ہوئے. اب آپ دیکھیں آصف باجوہ جو سیکرٹری جنرل ہیں یہ مانتے ہیں کہ اس نے خواجہ آصف کے الیکشن کمپین میں جو سیالکوٹ میں تھی بڑی محنت کی ہے, اور آصف کا اپنا رشتہ دار فروغ نائک ہے, اور انہوں نے قاسم ضیاء کو کہا ہوگا. یہ ساری چیزیں جو مل کر چل رہی ہیں خدا کے لیے یہ ختم کریں. اور جو تھک ہار کے میں یہ باتیں کر رہا ہوں, اور جو پیپلز پارٹی کے ہمارے ساتھی ڈیفنس منسٹر اس کے بردر ان لا اعجاز بار صاحب ہیں, اب ان کو بھی اس طرح رکھا ہوا ہے کہ جیسے یہ تباہی کرتے جائیں اور ان کو کچھ نہ کہیں. خواتین حضرات, جو سرفراز نواز صاحب بات کہہ رہے ہیں ذرا مجھے آپ کو دہرانے دیجئے. سرفراز نواز صاحب کہہ رہے ہیں کرکٹ کی بات نہ کیجئے, تمام گورننگ باڈیز جو ہمارے ہاں کھیلوں سے متعلق ہیں بلکہ سارے ہی محکموں کو لے لیجئے, وہاں پرسنل لائکس اینڈ ڈس لائکس, سیاسی تعلقات اور سیاسی اثر و رسوخ کے حامل ہونے کی وجہ سے لوگوں کو چیئرمین ڈائریکٹرز بنایا جا رہا ہے, جس وجہ سے اصل پرفارمنس جو پاکستان کی خراب ہو رہی ہے وہ کھیلوں کے میدانوں میں ہو رہی ہے. کھیل کے میدان میں اترنے سے پہلے ایک بہت بڑی باڈی ہوتی ہے جو کسی بھی ٹیم کو تیار کر کے ان دا رائٹ اسپرٹ ود دا رائٹ موریل میدان میں اتارتی ہے. اور اگر یہ تمام چیزیں, یہ تمام باڈیز, یہ تمام بورڈز ایسے لوگوں سے بھرے ہوئے ہیں جو اپنے سیاسی اثر و رسوخ اور تعلقات کی وجہ سے وہاں پہ متعین ہیں, تو آپ یقین کیجئے کرکٹ کی یا کسی اور کھیل کے میدان میں بھی وہی حالت ہوگی جو ہمارے کارزار سیاست میں ہے. ثناء اللہ, آپ بیٹا جی مجھے بتائیے قصہ یہ ہے, کیا کرکٹ بورڈ کے عہدے داران کو بھی اس وقت کسی کو معطل نہیں کر دینا چاہیے, ان پہ بین نہیں لگا دینا چاہیے کہ 15 سال سے تم یہاں پہ بیٹھے ہو, کروڑوں روپیہ ہضم کر چکے ہو, ہر روز فورن ٹورز پہ جا رہے ہوتے ہو, تمہارے پرکس اینڈ پریولیج کا کوئی حال نہیں ہے, یہ ٹیم کو کر کے دیے, کسی کو سنبھال نہ سکے, کھلاڑی کو سپورٹ نہ کر سکے, ٹرین نہ کر سکے, ڈسپلن نہ کر سکے, ان کو کیوں نہیں اب نکالا جا رہا ہے, یہ بتائیے. ڈاکٹر صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے, جب کھلاڑیوں کو پنش کیا گیا تو اس وقت بات کی گئی کہ جو ٹیم مینجمنٹ جو ساتھ گئی تھی ان کو کیوں نہیں کیا گیا. تو پی سی بی کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے کوچ کو بھی ہٹا دیا ہے اور مینیجر کو بھی ہٹا دیا ہے. کوچ کو ہٹا کے ان کو این سی کا ڈائریکٹر لگا دیا گیا ہے, تو وہ تو مطلب پی سی بی کے ساتھ ہیں, وہ کام کر رہے ہیں. جو مینیجر تھے وہ جاور سی ابھی تک بھی ٹیم کے مینیجر ہیں. اور جہاں تک بات آپ کریں کہ ان کو سزا ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, ظاہر ہے کہ جب کھلاڑیوں کو پنش کیا جا رہا ہے جو کھلاڑیوں کے ساتھ تھے دورے کے دوران, تو ان کو بھی اتنی ہی سزا ملنی چاہیے. طلعت کی بات میں کوٹ کروں گا, سابق ٹیم مینیجر تھے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جب میں مینیجر تھا ٹیم کا تو نسیم اشرف نے سب کھلاڑیوں کو بتا کے مل کے یہ بات بتاتے تھے کہ جو دورہ شروع ہوگا تو نسیم اشرف میں نہیں ہوں گا, طلعت علی ہوگا. جو بات یہ کریں گے وہ فائنل ہوگی, کوئی کھلاڑی مجھے فون نہ کرے کہ یہ بات ہوگی, جو نے ڈیسیژن کر لیا وہ چینج نہیں ہوگا. یہ بے انتہا اہم بات ہے, اور میرے خیال میں اسے بہت غور طلب سمجھنا چاہیے کہ اگر آپ کی ٹیم کی پرفارمنس خراب ہے تو دراصل یہ آپ کے ٹیم کی مینیجرز کی پرفارمنس خراب ہے. اس وقت جتنی مرضی بینز اور جرمانے آپ عائد کیجئے, اگر واقعی اس فیصلے کو اپنے تاریخ ساز بنانا ہے جس طرح سب لوگ کہہ رہے ہیں, تو اس کی تاریخ سازی کے اندر آپ کرکٹ بورڈ کے عہدے دارین کو بھی شامل کیجئے. خواتین حضرات, چھوٹی سی بریک اینڈ دین وی کمنگ بیک.